اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, میرا نام محمد عظیم ہے, میرا آفس ہے 5B مارکیٹنگ پرائیویٹ لمیٹڈ گوادر. یہ اگست 2019 کی لیٹسٹ اپڈیٹ ویڈیو ہے اور آج آپ کو وزٹ کروا رہا ہوں مرین ڈرائیو کا. یہ نیو ٹاؤن فیز 1 ہے اور مرین ڈرائیو میں جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے یہاں پہ پامز لگا دیے گئے ہیں. اب یہ دیکھیے بہت ہی خوبصورت قسم کا یہ انہوں نے ویو دیا ہے میرے رائٹ سائڈ کے اوپر. یہاں پہ یہ سی ہے, بیچ ہے اور یہ بیچ کے اوپر مرین ڈرائیو, ساتھ ساتھ مرین ڈرائیو چل رہی ہے اور یہ یہاں پہ انہوں نے پامز لگا دی ہیں. بڑی خوبصورت ڈیولپمنٹ ہے یہ. یہ چھوٹا سا ایک گراؤنڈ بنایا ہے, فٹ بال گراؤنڈ بچوں کے کھیلنے کے لیے. جو جو ڈیولپمنٹس گوادر میں ہوتی ہیں میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہتا ہوں اور آپ کو دکھاتا ہوں جو جو ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں گوادر میں. گوادر انشاءاللہ آنے والے وقت میں پاکستان کے لیے انتہائی اہمیت کا حامل اختیار کرنے جا رہا ہے. ڈیولپمنٹس یہاں پہ تیز ہونے جا رہی ہیں, سی پیک روٹ کے اوپر بہت تیزی کے ساتھ اب کام ہوگا. ڈیولپمنٹس گورنمنٹ لیول کے اوپر جو ڈیولپمنٹ ہو رہی ہیں اس کے اوپر بہت تیزی کے ساتھ کام ہوگا اور آنے والا وقت انشاءاللہ گوادر کا ہے. یہ ہمارا کمرشل ہب ہے اور اس کے ساتھ ساتھ کمرشل ہب کے ساتھ ساتھ یہ بہت ہی خوبصورت شہر بھی ہے. یہ مرین ڈرائیو کے اوپر پامز لگا دیے گئے ہیں, یہ آپ اپنی سکرینز کے اوپر آج 10 اگست 2019 ہے ویڈیو دیکھ رہے ہیں. میں آپ کے ساتھ جو جو گوادر میں ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. ہمارا کام ہے پراپرٹی کا اور ہم اوپن لینڈ میں زیادہ ڈیل کرتے ہیں. یہ جو آپ ایریا دیکھ رہے ہیں یہ مرین ڈرائیو ہے, میرے رائٹ سائڈ کے اوپر تحد نگاہ سمندر ہے, سی ہے. آئیے میں باہر سے اس کا بھی آپ کو ویو دیتا ہوں. آگے سے یو ٹرن لیتے ہیں اور واپس آتے ہیں اور اس کو کمپلیٹ آج وزٹ کرتے ہیں, اس مرین ڈرائیو کو آپ کو خوبصورتی دکھاتے ہیں گوادر کی, بیچ کی اور مرین ڈرائیو کی. یہ سامنے کوہ مہدی ہے اور یہ دیکھیے سامنے بیچ مرین ڈرائیو کے اوپر. بہت ہی خوبصورت نظارہ ہے, میں ابھی آپ کو باہر نکل کے دکھاتا ہوں, آپ میرے ساتھ رہیے گا. یہ ہے جی ساحل سمندر گوادر کا اور یہ مرین ڈرائیو کے اوپر پامز لگے ہوئے ہیں, آپ اپنی سکرینز کے اوپر دیکھ رہے ہیں. انتہائی خوبصورت سمندر ہے یہ, انتہائی سحر انگیز اس کا نظارہ ہے. آپ اس کو ضرور وزٹ کیجئے, یہاں کی خوبصورتی کو ضرور وزٹ کیجئے. کوہ باطیل ہے میرے آپ اپنی سکرینز کے اوپر جو سامنے آپ پہاڑ دیکھ رہے ہیں یہ کوہ باطیل ہے. یہاں پہ سنگھار کی ایکسٹینشن ہے اور یہ گوادر کی بیچ کے اوپر اس وقت میں موجود ہوں اور آپ دیکھ رہے ہیں مرین ڈرائیو. اور مرین ڈرائیو کے اوپر انہوں نے تمام تقریباً مرین ڈرائیو کے اوپر فیز ون تک, نیو ٹاؤن فیز ون تک پام سٹی لگا دیے ہیں. یہ آپ دیکھیے یہ تمام پام سٹی لگا دیے گئے ہیں اینڈ تک. وہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ والا جو آپ راستہ دیکھ رہے ہیں یہ واٹر بریک ہے, واٹر بریک کے لیے ہے تاکہ کشتیوں کے اوپر زیادہ یہ جو لہریں آتی ہیں یہ افیکٹ نہ کریں. اور یہ آپ اپنی سکرینز کے اوپر دیکھ رہے ہیں مرین ڈرائیو کے اوپر گوادر بیچ کو, یہ تحاد نگاہ سمندر ہے. جو گوادر کی خوبصورتی ہے, جو گوادر کا حسن ہے وہ آپ کو ضرور دیکھنا چاہیے. یہ ایک ٹورسٹ مقام, بہت زبردست ٹورزم کے لیے جگہ بننے جا رہی ہے آنے والے وقت میں. یہاں پہ ڈیولپمنٹس بھی بہت زبردست ہوں گی, یہاں پہ واٹر سپورٹس کا پروجیکٹ گورنمنٹ اناؤنس کرنے جا رہی ہے تھوڑے عرصے کے اندر, وہاں پہ کام شروع ہو جائے گا جس کے اندر موٹر بائکس اور اس طرح کی واٹر موٹر بائکس اور پیرا گلائڈنگس ٹائپ کی چیزیں ہوں گی جیسے دبئی کے اندر ہوتی ہیں. یہ بہت ہی خوبصورت نظارہ ہے اس وقت آپ اپنی جو سکرینز کے اوپر دیکھ رہے ہیں. سحر انگیز یہ سمندر ہے, بہت ہی خوبصورت اس کی یہ جو
लहरें हैं, बहुत खूबसूरत मंजर और बहुत खूबसूरत व्यू पेश कर रही हैं। ये अभी इन्होंने ये पाम्स ट्री भी लगा दिए हैं। आप ज़रूर यहाँ तशरीफ़ लाइए, विज़िट कीजिए, ग्वादर में इन्वेस्टमेंट कीजिए। ग्वादर एक बेहतरीन जगह है इन्वेस्टमेंट के लिए। मेरी इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, अपने साथ जुड़े हुए लोगों का ख्याल रखिए। अल्लाह आप सबका हामी व नासिर। अस्सलामु अलैकुम।